अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। एक जमाने में एक स्टार चलता था ओलेक्स का कि सब बेच दो। तो अब हमारी हुकूमतें इसके लिए तैयार हैं कि सब बेच दो। हम कुछ नहीं करेंगे, हम कुछ नहीं कर पाते और आगे भी कुछ करने का इरादा नहीं है। तो जंगलात बेच दो, जमीनें बेच दो, दरिया बेच दो, सारे वसाइल बेच दो, मेदिनियात बेच दो। अब जो बड़ी खबर है वो सिंध के हवाले से है कि 3 अजला में तकरीबन 5 लाख एकड़ जमीन ठेके पे देने की तैयारियां हैं। और उसके लिए उज़र ये है कि इन 3 अजला में डाकू राज है और डाकू कब्जे में नहीं आ रहे, तो इसलिए ये 5 लाख एकड़ दे देंगे। तो जो आएंगे वो इन 3 अजला को डाकुओं से पाकर। तो सामईन, मेरे पास से इतलात ये है कि सिंध के 3 अजला घोटकी, कशमोर, कंदकोट, शिकारपुर, इनकी 5 लाख एकड़ जमीन वो कच्चे की जमीन है और जंगलात की जमीन है, वो ठेके पे देने के लिए तैयारियां शुरू हैं। इन इलाकों में जो कच्चे की जमीन है और जंगलात हैं, इसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि इसको रिवराइन फॉरेस्ट कहा जाता था। माजी में इनकी एक तबाही डिक्टेटर जिया के दौर में हुई और उसके बाद 80s के दौर में भी इन जंगलात की और कच्चे की जमीनों की तबाही हुई और बंदर बांट हुई। उसके बाद वो एरिया अब महदूद है, लेकिन उसके बावजूद इन एरियाज में जो कच्चे का इलाका है या दरिया का जो इलाका है वो तकरीबन 10 मील पर मबनी है। अब इस 10 मील की जो जमीन है वो कच्चे की और जंगलात की, वो ठेके पे देने की तैयारियां हो रही हैं। इसको आप ये भी कह सकते हैं कि जो कैनाल्स का काम रुक गया, जिसकी रोशनी में धमकी मिली और डांट पड़ी, उसके बदले में एक नई ऑफर भी इसको आप कह सकते हैं। तो उसके लिए बहाना ये बनाया जा रहा है कि वहां डाकू राज है, वहां अमन अमान की सूरत हाल है और ये डाकू किसी के कब्जे में नहीं आ रहे। तो ठेका देंगे तो जो कंपनी आएगी वो डाकुओं का सफाया भी करेगी और वहां एक मरतबा फिर सब्ज फसलें लहलहाएंगी। तो फिर सवाल ये उठता है कि ये सूबाई हुकूमतें फिर किस मर्ज की दवा है। हम इस पे बात करेंगे कि सूबाई हुकूमत सिंध की इन जिला में अरसा दराज से अमन अमान कायम करने में नाकाम है। तो एक और सवाल वो ये है कि ये इजला घोटकी, शिकारपुर, कशमोर, कंदकोट, वहां हुक्मरानी किसकी है? एमएनएज एमपीएज किस जमात के हैं? अगर एमएनएज एमपीएज 3 अजला के हुक्मरान जमात के हैं और वो ताकतवर भी हैं, वो सरदार भी हैं, उनके पास लाठी भी है, उनके पास पावर भी है, तो फिर क्या वजह है किन जिला में अमन अमान कायम करने में सूबाई हुकूमत नाकाम रहती है? और ये डाकू जिनके पास जदीद असला है और कम्युनिकेशन सिस्टम है, उनके पास पावर भी है और वो शहरों तक मूव भी करते हैं, तो ये सारी सहूलियात इनको कौन पहुंचाता है? और ये हुक्मरान जमात के जो पार्लियामेंटेरियन हैं
وہ وہاں اپنے علاقوں میں کیا کر رہے ہیں۔ اگر ہم اس کو بھی چھوڑیں تو تیسرا سوال یہ ہے کہ رینجرز سندھ میں دہائیوں سے وہاں ہے، اور صوبائی حکومت کروڑوں اربوں روپے اس پر خرچ کر چکی ہے، اور اس کی ذمہ داری صوبے کے اندر امن امان کا قیام ہے۔ وہ شہروں میں تو موو کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن ان اضلاع میں جہاں ڈاکو راج کی بات ہو رہی ہے وہاں وہ موو کیوں نہیں کرتی؟ وہاں امن امان کے حوالے سے وہ کردار ادا کیوں نہیں کرتی؟ یہ ایک تیسرا سوال ہے جو جواب طلب ہے۔ تو اس کے لیے، اس کے بہانے کے طور پر یہ کمپنسیشن بھی ہو سکتی ہے، یہ نئی آفر بھی ہو سکتی ہے، یہ اپنے جو حقوق ہیں یا یہ کہتے ہیں کہ ذمہ داریوں سے دستبرداری بھی ہو سکتی ہے کہ ہم کچھ نہیں کریں گے، ہم مزے لیں گے اے سی گاڑیوں میں، اے سی دفاتر میں، اور بنگلے بنائیں گے اور بڑے آفیسز بنائیں گے، بڑی عمارتیں بنائیں گے، وہاں بیٹھے رہیں گے شہروں میں، ہم دیہاتوں میں بھی نہیں جائیں گے، ہمارے پارلیمنٹ میں نہیں جائیں گے، وہ بھی کچھ نہیں کریں گے، جہاں بھی چیزیں ہمارے کنٹرول سے نکل جائیں گی ہم ٹھیکے پہ دے دیں گے، ہم پٹے پہ دے دیں گے۔ وہ ڈیولپمنٹ ہو، وہ ماحولیات کے ادارے ہوں، اور وہ سیاحتی ادارے ہوں، وہ کول کے پروجیکٹس ہوں، تو پھر جو افسوسناک عمل ہے وہ یہ ہے کہ اس سے ہوگا کیا؟ اس سے یہ تو ہو سکتا ہے کہ ڈاکو راج کا خاتمہ ہو، جو کمپنی بہادر وہاں آئے گی، یہ زمینیں حاصل کرے گی، اس کے پاس ظاہر ہے طاقت بھی ہوگی اور ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن بھی ہوگا، لیکن جو وہاں کچے کی زمین ہے یا جو جنگلات ہیں، فارسٹ ہیں، جس کو ریورائن فارسٹ کہا جاتا ہے، رہی کوئی، تو اس کا اگر خاتمہ ہوگا تو سندھ کے جو انوائرمنٹ ہے، ان کی ماحولیات ہے، جس کی تباہی پہلے سے ہو چکی، اس وقت بھی میرے خیال میں پاکستان میں گرم ترین علاقہ اگر ہے تو سندھ ہے، اور سندھ کے یہ اضلاع ہے۔ تو پھر آپ تصور کریں اگر وہاں 5 لاکھ ایکڑ زمین پر جو کچے کی اور جنگلات کی ہے وہ پٹے پہ چلی جائے گی، تو ظاہر ہے جو لیں گے وہ جنگلات کو کیوں پروٹیکٹ کریں گے؟ ظاہر ہے جنگلات کاٹی جائے گی اور وہاں نئی فصلیں بوئی جائیں گی اور باغ لگائے جائیں گے، تو پھر یہ سوال ہے کہ جب وہ نئی فصلیں یا نئے باغات میچور ہوں گے تب تک جو ماحولیات کی تباہی کی وجہ سے صوبہ ایک نئے بحران کا شکار ہوگا، اس کی بحالی کے لیے، اس کے مداوع کے لیے سندھ حکومت کے پاس، سندھ کے لوگوں کے پاس، سندھ کے عوام کے پاس کیا حل ہے یا مداوع ہے؟ ذمہ داریوں سے بھاگنا کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، اس سے کچھ نہیں ہوگا۔ آگے چل کر یہ ہو سکتا ہے کہ صوبے کے وسائل جو آپ باری باری اولیکس پہ بیچنے جا رہے ہیں، پھر یہ نہ ہو کہ آپ کے پاس ککھ بھی نہ رہے، اور اگر آپ حکمران بھی ہوں گے تو آپ کے پاس وسائل نہیں ہوں گے، تو پھر آپ کیا کریں؟ اگر یہ میرا ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔